بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم السلام علیکم پیارے دوستو علم نافع چینل میں آپ کو خوش آمدید میرا نام محمد احسان اللہ سجاد ہے اور سلسلے سلسل سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ویڈیو میں ہم قبیل قریش کی شاخ بن عامر بن لوئی اور اس کی ان مشہور شخصیات کے بارے میں بات کریں گے جن کا ذکر اکثر سیرت کے واقعات میں ملتا ہے دو سو بنو عامر بن لوئی دو بڑی شاخوں میں تقسیم ہوئے جو بنو حسل بن عامر اور بنو معیس بن عامر پر مشتمل ہیں ان میں بنو معیس بن عامر قریش الظواہر میں سے ہیں جو ظاہر مکہ یعنی مکہ کے مضافاتی پہاڑوں میں رہتے تھے جبکہ بنو حسل بن عامر کا شمار قریش کی دیگر معروف شاخوں کی طرح قریش البتاح میں ہوتا ہے جو بتہائے مکہ میں قیام پذیر تھے اس ویڈیو میں صرف میں بنو معیس بن عامر کے مشاہیر کا ذکر کروں گا جبکہ بنو حسل بن عامر کے بارے میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے دوستو بنو معیس بن عامر کی ایک مشہور اور نامور شخصیت نابینا صحابی حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ ہے جو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معذن تھے رمضان المبارک کے مہینے میں ان کی اذان اختتام سحر کا اعلان ہوتی تھی آپ بچپن ہی سے نابینا تھے جیسے ہی شہر مکہ میں اسلام کا نور چمکا آپ کفر کی تاریکی سے نکل کر مشرف با اسلام ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے بغیر صحابیت کا شرف پایا اور دربار نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک خاص قرب اور اختصاص حاصل ہو گیا مکہ کے مغرور عمرا اور رؤسا بھی مجلس نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آیا کرتے تھے جو ابن ام مکتوم کے نابینا پن اور غربت و افلاس کی وجہ سے ان کو ذلیل سمجھتے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے کہ ہماری مجلس میں ایسے لوگ برابر نہ بیٹھا کریں چنانچہ ایک مرتبہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم رؤساء قریش کو تبلیغ فرما رہے تھے کہ اس وقت حضرت ابن ام مکتوم آ گئے اور کچھ مسائل پوچھنے لگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تبلیغ میں رکاوٹ پیدا ہونے کی وجہ سے یہ بات ناگوار گزری اس لیے ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف التفات نہ فرمایا اور سلسلہ گفتگو جاری رکھا جس پر بعد میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آیات نازل ہوئی عبس و او يذكر فتنفعه الذكرى اما من استغنى فانت له تصدى وما عليك الا يزكى واما من جاءك يسعى وهو يخشى فانت عنه تلهى كلا انها تذكره فمن شاء جس کا ترجمہ یہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تر شروع ہوئے اور منہ پھیر بیٹھے کہ ان کے پاس ایک نابینا آیا اور تم کو کیا خبر کہ شاید وہ پاکیزگی حاصل کرتا یا نصیحت سنتا اور نصیحت اسے فائدہ پہنچاتی جو بے پرواہی کرتا ہے اس کی طرف تو تم توجہ کرتے ہو حالانکہ اگر وہ نہ سمرے تو تم پر کچھ الزام نہیں اور جو تمہارے پاس دوڑتا ہوا آیا اور خدا سے ڈرتا ہے اس سے تم بے رخی کرتے ہو یہ ٹھیک نہیں قرآن تو نصیحت کی چیز ہے پس جو چاہے اس سے نصیحت لے دوستو ان آیات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص تمبی تھی لہٰذا ان کے نزول کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پر ابن ام مکتوم کا لحاظ رکھتے تھے اور کاشان نبوی میں ان کی بڑی خاطر مدارت ہوتی حضرت مصب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد یہ پہلے شخص تھے جنہوں نے مدینہ کی طرف ہجرت کی ہجرت کے بعد معذنی کے جلیل القدر منصب پر معمور ہوئے جہاد و خطال کے احکام نازل ہونے کے بعد جب غزوات کا سلسلہ شروع ہوا تو آپ اپنی مجبوری کے باعث جہاد میں شرکت سے معذور رہا کرتے تھے لیکن پھر جب رب کائنات کی طرف سے سورة النساء هي نازل لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير للضرر والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم فضل الله المجاهدين باموالهم وانفسهم على القاعدين درجة وكل جس کا ترجمہ یہ ہے جو مسلمان گھروں میں بیٹھ رہتے اور جہاد سے جی چراتے ہیں اور کوئی عذر نہیں رکھتے وہ اور جو اللہ کی راہ میں اپنے مال اور جان سے لڑتے ہیں وہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے اللہ تعالیٰ نے مال اور جان سے جہاد کرنے والوں کو بیٹھ رہنے والوں پر درجوں میں فضیلت بخشی ہے اور گور نیک وعدہ سب سے ہے لیکن اللہ نے جہاد کرنے والوں کو بیٹھ رہنے والوں پر اجر عظیم کی فضیلت بخشی ہے دوستو اس آیت کے ذیل میں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے حوالے سے لکھا ہے کہ جب اس آیت کے ابتدائی الفاظ اترے کہ بیٹھ رہنے والے اور جہاد کرنے والے مومن برابر نہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کاتب وحی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کو بلوا کر اسے لکھوا رہے تھے کہ حضرت ابن ام مکتوم آگئے اور کہنے لگے کہ حضور میں تو نابینا اور معذور ہوں مجھ میں طاقت ہوتی تو ضرور جہاد میں شامل ہوتا اللہ تعالیٰ کو ان کی یہ حسرت اور آرزو اتنی پسند آئی کہ جس پر پھر غیر الضرر کے الفاظ نازل ہوئے اور معذور مسلمانوں کو اس سے حاصل ہو گیا لہٰذا آپ اکثر جہاد کے شرف سے محروم رہتے تھے لیکن اس کے بدلے آپ کو یہ شرف حاصل ہوتا کہ جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس اکابر مہاجرین و انصار کے ساتھ جہاد یا کسی اور غرض سے مدینہ سے باہر تشریف لے جاتے تو ابن ام مکتوم کو نیابت کا شرف عطا فرماتے چنانچہ تیرہ مرتبہ آپ کو مدینہ میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت کا اعزاز حاصل ہوا روایات میں آتا ہے کہ معذوری کے باوجود قادسیہ کے عظیم معارکے میں علم بلند کیے اور زرہ بختر لگائے شریک ہوئے اور بالاخر جامع شہادت نوش فرمایا اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے دوستو اس کے علاوہ بنو میس بن عامر کی ایک اور مشہور شخصیت ابو عبد الرحمن بصر بن ابی ارطا ہے جن کا شمار بعض مورخین کے مطابق صغار صحابہ میں ہوتا ہے شام اور مصر کی فتوحات میں شریک رہے نیز بحری جنگوں بالخصوص مارکہ ذات السواری میں بہادری اور شجاعت کے جوہر دکھائے مارکہ ذات السواری کا ذکر میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حضرت عبداللہ بن سعد بن نبی سرح رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے کروں گا جن کا تعلق بن حسل بن عامر سے ہے بصر بن نبی ارطا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے خاص اصحاب میں سے تھے ان کی خلافت میں بصرہ کے گورنر رہے اور اس کے علاوہ بھی کئی مہمات میں شریک رہے طویل عمر گزارنے کے بعد اموی خلیفہ عبد الملک بن مروان کے دور میں وفات پائی دوستو اس کے ساتھ ہی میں آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں اس سے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بنو اللہ بن عامر کے مشاہیر پر بات ہوگی تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ